स्टूडेंट, आज का ये वीडियो बीए जनरल उर्दू और जिसका सब्जेक्ट कोड आ जाएगा BUDE142 और आज का इकाई नंबर है 5। इससे पहले इकाई नंबर 5 में मेरा मन दहलवी का असलूब से हम दास्तान नूई असलूब को रीड किए थे, बताए थे, है ना। तो आज का ये वीडियो दास्तान के बाद उसकी रोज़मर्रा और मुहावरे में किस तरह मेरा मन दहलवी इस्तेमाल किए उनके सिलसिले में जो दी हुई है यहाँ पर ही उसको आज बताने की कोशिश करूँगी, है ना। क्योंकि मेरा मन दहलवी दास्तान किस तरह लिखते थे, उसके बाद आ जाएगा रोज़ उसके मुहावरे, उसके बाद हकीकत निगारी, ये सारी चीज़ें आपको मेरा मन दहलवी के सिलसिले में पढ़नी है। तो रोज़मर्रा और मुहावरे में आ जाएगा हकीकत ये है कि मेरा मन ने अवामी बोली को तहरीरी ज़बान की शक्ल अता की। उनके पास अवाम और ख़वास की बोलियों के अल्फाज का बड़ा ज़ख़ीरा मौजूद था। उन्होंने अपनी नसरी तख्लीक़ात में ऐसे बहुत से अल्फाज इस्तेमाल किए हैं जो दहली और नौहे दहली में बोले जाते रहे होंगे, लेकिन किसी किताब में उनकी संद नहीं मिलती। मीर अमन की शोरी कोशिश थी कि अवाम के बीच मुश्तमिल ज़बान और मुहावरे ही वो अपनी तख्लीक़ात में शामिल करें। उसके मुतालिक उन्होंने खुद ज़िक्र किया है कि मैंने भी उसी मुहावरे से लिखना शुरू किया जिसे कोई बातें करता है। मीर अमन का यही अंदाज़ बयान उनकी खुसूसियात बन गया। मीर अमन के असलूब में हिंदुस्तानी अवाम का रंग साफ नज़र आता है। उनके मुहावरे में फ़ारसी नहीं बल्कि उर्दू का मकामी अंदाज़ दिखाई देता है। मिसाल के तौर पर ये अक़्तबास देखिए, है ना। ए बीरन, तू मेरे आँखों की पतली और माँ बाप की मोई मिट्टी की निशानी है। तेरे आने से मेरे कलेजा ठंडा हुआ। जब तुझे देखती हूँ बाग बाग होती हूँ। तूने मुझे निहाल किया, लेकिन मर्दूद को खुदा ने कमाने के लिए बनाया है। घर में बैठे रहना उनको लाजिम नहीं। जो मर्द नकटू होकर घर सीता है उनको दुनिया के लोग ताना देते हैं, खुसूसन इस शहर के आदमी। छोटे बड़े सब तुम्हारे रहने पर ये कहेंगे, अपने बाप की दौलत दुनिया खोका कर बहनों के टुकड़ों पर आ पड़ा। ये निहायत बेगैरती और मेरी तुम्हारी हंसी और माँ बाप के नाम को सबब लाज रखने का है। नहीं तो मैं अपने चमड़े की जूतियाँ बनाकर तुझे पहनाऊं और कलेजा में डाल रखूं। मीर अमन की नस्र अपने ज़माने के ज़हनी रुझानात की आईनादार है। ज़माने की ये रुझानात उनकी किताब बागो बहार में अपना अक्स दिखा रहे हैं और जाहिर है कि मुहावरा ज़िंदगी की अनदेर पा और मुश्तमिल कैफियतों की तर्जुमानी करते हैं जो किसी अज्तमाई के मुसलसल अमल व तामील से पैदा होते हैं। नस्र जब बलोगत के दर्जे को पहुँचती है तो उसमें मुहावरे के दुरुस्त और बरमहल इस्तेमाल की कुदरत पैदा हो जाती। सैयद अब्दुल्ला लिखते हैं, मुहावरे का बासलीका इस्तेमाल मुहावरात के भरमार और असराफ अल्फाज का नाम नहीं, ये तो लफ्ज़ी कैफियत शायरी का एक खुशनुमा अमल है। यानी थोड़ी लफ्ज़ों में अज्तमाई या अनफरादी ज़िंदगी का कोई मरका अगर पेश करना हो तो उसके लिए अच्छे और बरमहल मुहावरे से बेहतर कोई वसीला नहीं। मीर अमन की नस्र में मुहावरात का इस्तेमाल फितरी और तख्लीकी मालूम होता है। दर्जा झेल सत्रों में आने वाले मुहावरात देखिए। रहाई मुसाफिर जंगल मैदान में सोना उछालते चले जाते। कोई ना पूछता कि तुम्हारे मुंह में के दांत है और कहाँ जाते हैं। दोस्त आसना जो दांत काटी रोटी खाते हैं और चमचा भर खून अपना हर बात में ज़ुबान से नशार करते हैं। काफूर हो गए बल्कि राह बाट में अगर कहीं
भेंट मुलाकात हो जाती तो आंखें चुरा कर मुंह फेर लेते। फूल सा बदन सूख कर काटा हो गया और रंग जो सादा महकता था हल्दी सा बन गया। उसी तरह 3 दिन रात साफ गुजर गए कि मलिका के मुंह में खेल भी उड़कर ना गई। बागोबहार में मोहरे की फरावनी है। मोहरों से ना सिर्फ ज़बान में बोलचाल का फितरी अंदाज पैदा होता है, बल्कि बात को अख्तसार से पेश करने के लिए भी उनका इस्तेमाल होता है ना। ये जो सारे लाइन पढ़े ये सारे मोहरात हैं जो मीर अमन ने अपनी दास्तानों में इस्तेमाल करते रहे हैं, है ना। और इसके बाद प्रोफेसर मुमताज़ हुसैन कहते हैं, मीर अमन फितरतन अख्तसार पसंद वाक़ई हुए थे, इसलिए वो अक्सर उस अमल के बजाय छोटे छोटे मोहरों और अछूते इस्तारों से भी काम निकाल लेते हैं, है ना। उसके बाद है हर मोहरे में इस्तारे का अमल फार्मा होता है और ये बलागत का वसूल है कि एक इस्तारा एजाज और शिद्दत ताशीर का बेहतरीन हरबा होता है। मोहरे के इस्तेमाल से ये भी वज़ह होता है कि वो ज़बान जिस माशराए में बोली जाती है वो तहज़ीब व तमद्दुन की कितनी अर्तकाई मदराज तय कर चुकी है। मीर अमन के नस्र ऐसे मोहरात से पुर है जो आज भी उर्दू में मुश्तमिल है, लेकिन बात ऐसे भी है जो अब तकरीबन मतरूक हो चुके हैं। चंद गैर मारूफ मोहरों की मिसाल देखिए। थोड़े अरसे में सब जख्म भर कर अंगूर कर लाए, मैं ये बात सुनते ही काट हो गया। मीर अमन ने रोज़मर्रा और मोहरों का इस्तेमाल बरजस्ता किया है। मिसाल के तौर पर ये फ़कीरा देखे, तुमने आस्तीन में सांप पाले हैं, सर से पाँव तक आग लग गई और अंगारों पर लूटने लगी। खुशी के मारे ऐसा फूला कि जामे में ना समाता था, उनकी छाती पर सांप फिर गया तो उसी तरह खाक छानता फिरेगा। डूबते को तिनके का आशेरा बहुत है। हमने अर्श पर झंडा गाड़ा है, मेढकी को भी जख्म हुआ, है ना। ये सारे मोहरे हैं। उसके बाद दिया हुआ है मीर अमन ने किस तरह ज़रबुल मिसाल का इस्तेमाल किया है, उसके लिए भी यहाँ पर ही दिए हुए ज़रबुल मिसाल किस तरह मीर अमन दहलवी ने अपनी दास्तानों में इस्तेमाल किए हैं, उनके सिलसिले में ये उनकी बाकी जो टॉपिक है वो दिया हुआ है, ज़रबुल मिसाल, है ना। दिया हुआ मीर अमन की नस्र में जहाँ रोज़मर्रा मोहरों की भरमार है, वहीं ज़रबुल मिसाल का भी खासा इस्तेमाल है। उर्दू ज़बान में ज़रबुल मिसाल का बहुत ज़ख़ीरा है। उसकी एक वजह ये भी है कि उर्दू ज़बान में हिंदुस्तानी ज़रबुल मिसाल के साथ बहुत से फ़ारसी और अरबी ज़रबुल मिसाल भी राइज है। हर ज़रबुल मिसाल के पीछे इंसानी तजुर्बात का एक तवील सिलसिला होता है और खुसूसन अफ़सानवी अदब में जहाँ इंसानी तजुर्बात और कैफियत का बयान होता है, ज़रबुल मिसाल के इस्तेमाल से हमारे अपने तजुर्बात और एहसासात का रिश्ता माजी के तजुर्बों से मुंसलिक हो जाता है। मीर अमन ने अपनी तख्लीक़ात में जो ज़रबुल मिसाल तहरीर किए हैं उनकी चंद मिसाल ना। ऊँट चढ़े कुत्ता काटे, सूरत ना निकली चूल्हे में निकल, ओसिर चौकी डोमनी गावे ताल बेताल, मिटती नहीं करम की रेखा, अभी दिल्ली दूर है, जिसकी ना फटी हो बुआई, किया जाने पीर पर आई, कुत्ते के दुम को 12 वर्ष गाड़ू तो भी टेढ़ी रही, उन नैनियों का यही बशी का, वो भी देखा ये भी देखा। तख्लीक में इंतहाई दर्जे की अवामियत कभी कभी अमानियापन में तब्दील हो जाती है और अदब के अदबियत पर
اثر انداز ہوتی ہے، لیکن میر امن کی نثر اپنی سادگی اور روزمرہ کے استعمال کے باوجود بھی متاثر نہیں ہوتی۔ اس کے بعد دیا ہوا ہے کرداروں کی زبان یا طبقاتی زبان، مطلب اس وقت اس زمانے میں کس طرح کا زبان استعمال ہوتے تھے اور میر امن نے وہی زبان، عوامی زبان کو کس طرح سے اپنی داستانوں میں استعمال کیا ہے، ان کے سلسلے میں یہ ٹاپک ہے۔ میر امن دہلوی ہر طبقے کی زبان اور لہجے سے اچھی واقفیت رکھتے تھے۔ وہ کرداروں کے لحاظ سے زبان کا استعمال کرتے تھے۔ باغ و بہار میں عورتوں اور مردوں کی گفتگو کا اندازہ ہر جگہ مختلف نظر آتا ہے۔ اگر منفی فرمائے اور اس فدوی کے عرض قبول کیجیے تو بہتر یوں ہے کہ جہاں پناہ ہر دم اور ہر شاید دھیان اپنا خدا کی طرف لگا کر دعا مانگا کرے، اس درگاہ سے کوئی مرحوم نہیں رہا۔ دن کو بندوبست ملک کا اور اشناف عدالت غریب غریبہ کی فریادیں تو بندے کے خدا کے دامن دولت کے سائے میں امن و امان خوش رہے۔ میں کنہیا زیرآباد کے دیس کے راجا کی بیٹی ہوں اور گبرو جو زندان سلیمان میں قید ہے۔ اس کا نام بہرامند ہے، میرے پتا کے منتری کا بیٹا ہے۔ ایک روز مہاراج نے آگاہی کہ جتنی راجا اور کنوار ہیں میدان میں زیر جھروکے کے نکل کر تیر اندازی اور چوگان بازی کریں تو گھڑ چڑھی اور کسب ہر ایک کا ظاہر ہو۔ میں رانی کی نیڑے جو میری ماتا تھی ٹھاری پر اوجھل بیٹھی تھی اور دائیاں اور سہیلیاں حاضر تھیں، تماشا دیکھتی تھیں۔ یہ دیوان کا پوت سب میں سندر تھا اور گھوڑے کو کاوے دے کر کسب کر رہا تھا۔ مجھ کو بھایا اور دل سے اس پر ریزی مدت تلک یہ بات چیت رکھی۔ اگر جب بہت بے گل ہوئی تب دائی سے کہا اور ڈھیر سا انعام دیا۔ سودا اگرچہ یعنی بیٹی وزیر کی اپنی ماں کے پاؤں پر جا گری اور روئی اور بولی کہ میں تمہاری جانی ہوں۔ سنتے ہی وزیر کی بیگم گالیاں دینے لگی کہ اے تیتری تو بڑی شیطاں ہو نکلی، اپنا منہ تو نے کالا کیا اور خاندان کو رسوا کیا۔ ہم تو تیری جان کو رو پیٹ کر صبر کر کے تجھ سے ہاتھ دھو بیٹھے تھے، جا دفعہ ہو۔ یہ ساری جو کوٹس دیے ہوئے ہیں یہ داستان کی کوٹس ہے جو میر امن دہلوی نے استعمال کیے ہیں۔ اس طرح کا لینگویج ہے نا جو اس وقت اسی طرح بولے جاتے تھے۔ میر امن نے اپنی نثر میں عورتوں کی زبان کے بعد دلچسپ نمونے پیش کیے اور اس لحاظ سے اگر دیکھا جائے تو ان کی تخلیق باغ و بہار شاید واحد کتاب ہو جس میں 18ویں صدی کے اواخر کی دہلی زنانہ زبان محفوظ کر دی گئی ہے۔ پہلے درویش کی بہن کے یہ جملے ملا خط فرمائے نا، اے برہن تو میرے آنکھوں کی پتلی اور ماں باپ کی موئی مٹی کی نشانی ہے، تیرے آنے سے میرے کلیجہ ٹھنڈا ہوا۔ بھائی کی رخصت کرتے ہوئے بہن کی زبان آنسو پی کر بولی، سدھارو، تمہیں خدا کو سونپ بیٹھ دکھاتے جاتے ہو، اسی طرح جلد اپنا منہ دکھاؤ۔ شہزادی مشک پہلے درویش کو کھری کھری سناتی ہے، چاخوش آپ ہمارے عاشق ہیں، میڈکی کو بھی زکام ہوا، اگر کسی اور نے یہ حرکات بے معنی کی ہوتی پروردگار کے سوا اس کی بوٹیاں کٹوائے چیلوں کو بانٹتی ہے نا۔
اس کے بعد ہے نشوانی کردار میں سب سے تیکھی گفتگو بادشاہ فرینک کی کٹنی کرتی ہے، جس کا حالیہ اور مکالمہ میرامن کی زبان ہے نا۔ ایک بڑھیا شیطان کی خالہ، ان کا خدا کرے منہ کالا، ہے نا، ہاتھ میں تسبیح لٹکائے، برقع اوڑھے، دروازہ کھلا پا کر کرن دھڑک چلی آئی اور سامنے ملکہ کے کھڑی ہو کر ہاتھ اٹھا کر دعا دینے لگی کہ الہی تیری نت جوڑی سہاگ کی سلامت رہے اور کماؤ کی پکڑی قائم رہے۔ میں غریب فقیرنی ہوں، ایک بیٹی میری ہے، وہ دوزی سے پورے دنوں دروازہ میں مرتی ہے اور مجھ کو اتنی وحشت نہیں کہ آدھی کا تیل چراغ بھی جلاؤ۔ اے صاحب زادی، اپنی خیر کچھ ٹکڑا پادشاہ دلا تو اس کو پانی پینے کا آدھار ہو۔ کسی عہد کی تہذیب کو سمجھنے میں اس عہد کی طبقاتی زبان معاون ہوتی ہے۔ میرامن کے حصوں میں مختلف طبقات کا انداز گفتگو اس عہد کی اخلاقی قدروں کو سمجھنے میں معاون ہوتا ہے۔ جب کوئی وزیر بادشاہ کی روبرو بات کرتا ہے تو اس کا انداز اس طرح ہوتا ہے: اگر منصفی فرمائیں اور اس فدوی کے غرض قبول کیجیے تو بہتر یوں ہے کہ جہاں پناہ ہر دم اور ہر ساعت دھیان اپنا خدا کی طرف لگا کر دعا مانگا کرے، اس کی درگاہ سے کوئی محروم نہیں رہا۔ دن کو بندوبست ملک کا اور انصاف عدالت غریب غربا کی فرمائے تو بندے خدا کی دامن دولت کی سائے میں امن و امان خوش رہے۔ جیوتشی جب بادشاہ سے بات کرتا ہے تو یوں گویا ہوتا ہے: کلبہ عالم یہ برس سارا نحس ہے، کسی چاند میں کوئی تاریخ شہید نہیں ٹھہرتی۔ جب شہزادیاں گفتگو کرتی ہیں، ملکہ نے ادب بجالا کر التماس کیا کہ یہ لونڈی وہی گنہگار ہے جو غضب سلطانی کے باعث جنگل میں پہنچی، حاتم کو نوفل کے دربار میں لے جانے والے لکڑہارے کی زبان کیا ٹر ٹر کرتی ہے۔ ہمارے طلع میں یہی لکھا ہے کہ روز لکڑیاں توڑی اور سر پر دھر بازار میں بیچتی، تب لون روٹی مصر آوے، ایک روز جنگل سے بھاگ لے جاؤں، لے اپنا کام کر۔ کرداروں کی زبان کے حوالے سے پیش کی گئی مثالوں سے اس بات کا اندازہ بخوبی لگایا جا سکتا ہے کہ میرامن کا مطالعہ اور مشاہد وسیع تھا۔ انہوں نے عوام کے پیش زندگی گزاری تھی، اسی لیے ہر طبقے کی لب و لہجے سے ان کی واقفیت تھی۔ کرداروں کی زبانی ادا ہونے والے الفاظ طبقاتی تقسیم کو بھی ظاہر کرتے ہیں۔ بادشاہ، وزیر، امرا کی گفتگو کا لہجہ اور لفظیات مختلف ہیں، خواتین اور مردوں کا انداز علیحدہ ہے۔ مختلف طبقوں کی گفتگو کا انداز بھی اس عہد کی تہذیب کو نمایاں کرتا ہے۔ میرامن کی نثر کی اس صفت کو بھی تقریباً ہر ناقد نے تسلیم کیا ہے کہ جہاں زبان کی سادگی اور سلاست پائی جاتی ہے، وہیں اس میں اپنے عہد کی تہذیب بھی موجود ہے۔ ڈاکٹر سید عبداللہ اس حوالے سے کہتے ہیں: باغ و بہار میں دہلی کی تہذیب بول رہی ہے، اس کی تصویر گردش کر رہی ہے، اس کے امرا، اس کے میلے ٹھیلے، اس کے شیر و تماشے، اس کی ضیافتیں، اس کی تقریبات، اس کے رسوم و قواعد، اس کے ادب و مراسم، گرچہ اس میں سب کچھ وہ ہے جو اس زمانے کی دہلی میں تھیا ہو سکتا تھا، گویا یہ ایک زندگی کا نقشہ ہے۔ میرامن اپنے بیان کو پرشکوہ اور پرتکلیف نہیں بناتے، بلکہ وہ عام بول چال کی زبان اور روزمرہ کا استعمال کرتے، یہی ان کی اسلوب کی خوبی بن گئی۔ پروفیسر گیان چند جین میرامن کی سادہ اور سلیس نثر کے متعلق لکھتے ہیں: یہ زبان
آسان اور شرح الفہم ہے، لیکن خوش آری اور روخی پھیکی ابالی کھچڑی نہیں، اس میں قدم قدم پر محاورے اور روزمرہ کی ملاحت ہے۔ امن کی کوئی عبارت ایسی نہیں ہوتی جس میں جملوں کی دور بست محاورے کی بندوبست اعلیٰ نہ ہو، اس میں ایک پختہ نہر کی روانی ہوتی ہے۔ یقیناً میر امن کی نثر میں پختہ نہر کی سی روانی موجود ہے، اور اس سادگی میں وہ پرکاری ہے جو اس کی حوالات میں اضافہ کرتی ہے۔ بقول احمد فاروقی کہتے ہیں، بلاشبہ میر امن نے وہ نئی نثر ایجاد کی ہے جس کے جملے آج مصرعے کی ڈالیا اور شربت کی گھونٹ ہے۔ اس کے بعد آ جائے گا ترکیب، قافیہ، الفاظ کی تکرار، ہے نا۔ تو یہ جو پوائنٹ ہے اس کو میں اس کے نیکسٹ ویڈیو میں ریڈ کروں گی اور بتاؤں گی۔ آج کے لیے یہیں تک۔